نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ہمارا آج کا موضوع ہے فرشتہ. خدا کی پیدا کی ہوئی بہت سی مخلوقات میں سے ایک مخلوق وہ ہے جس کو فرشتہ کہا جاتا ہے. فرشتوں کو خدا نے خصوصی صلاحیت اور خاص اختیارات دیے ہیں. وہ کائنات میں بڑے بڑے تصرفات کر سکتے ہیں. تصرفات سے مراد بہت سے کام، مگر ان کا سارا عمل خدا کی مکمل تابعداری میں ہوتا ہے. یعنی جو کچھ بھی کائنات میں وہ کرتے ہیں وہ اپنی مرضی سے نہیں کرتے، بلکہ انہیں جو حکم ملتا ہے اس کے مطابق چلتے ہیں. وہ ادنا درجہ میں بھی خدا سے انحراف نہیں کرتے، یعنی اللہ کی کوئی بھی نافرمانی نہیں کرتے. جو کام جیسے کہا جاتا ہے ویسے ہی کرتے ہیں، اور 100% ویسے ہی کرتے ہیں. ذرہ برابر بھی ادھر سے ادھر نہیں ہوتے. اس سے پہلے کہ ہم فرشتوں کے بارے میں آگے چلیں، تھوڑا سا میں یہ بتانا چاہوں گی کہ فرشتوں پر ایمان لانا دین کا ایک بنیادی حصہ ہے، اور ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ فرشتے اللہ تعالیٰ کی ایک بہت ہی اشرف، معزز اور افضل مخلوق ہیں. اور اس میں ایک چیز جس کا ذکر کرنا چاہ رہی تھی میں، جبریل علیہ السلام جو ہیں سب فرشتوں میں بڑے ہیں اور وہ وحی لے کر آئے ہیں. قرآن مجید جو ہمارے پاس ہے ان کے ذریعے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نازل فرمایا، اور ان کو روح الامین بھی کہا جاتا ہے، کہ بہت ہی امانت دار فرشتے ہیں. اور ایک بات یہ بھی ہے کہ بعض اوقات فرشتے انسانوں کی شکل میں بھی آتے ہیں. جیسے صحابہ کرام کو ایک مرتبہ جبریل علیہ السلام انسانی شکل میں آ کے کچھ سکھا کر گئے تھے سوال کے ذریعے. اللہ نے ان کو نور سے پیدا کیا، جنات کو آگ سے پیدا کیا، انسان کو مٹی سے پیدا کیا. اور یہ کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے ذمے بہت سے کام لگا رکھے ہیں، اور ان میں سے فرشتوں میں مختلف درجات بھی ہیں. کچھ مقرب فرشتے ہیں، بلند درجہ فرشتے ہیں، اور کچھ عام فرشتے ہیں. لیکن یہ بات سب جانتے ہیں کہ فرشتے اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے اور گناہوں سے پاک ہوتے ہیں. تو فرشتوں کا جو بنیادی کردار ہے وہ کیا ہے؟ اللہ کی اطاعت کرنا اور اللہ کی طرف سے سپرد کیے ہوئے بہت سے کام سر انجام دینا. یہ لکھتے ہیں کہ کائنات میں ہر لمحہ بے شمار واقعات ہو رہے ہیں. مثلا ستاروں کی گردش، سورج اور چاند کا چمکنا، زمین کا گردش کرنا، اسی طرح بارش، موسم اور دوسری بہت سی تبدیلیوں کا پیش آنا، انسان اور حیوان کی نسل کا زمین پر مسلسل باقی رہنا، اس طرح کے بے شمار واقعات جو ہر وقت دنیا میں ظاہر ہوتے رہتے ہیں، ان سب کا انتظام یہی فرشتے کرتے ہیں. گویا وہ کائنات میں منتظم کا رول پلے کر رہے ہیں، مینجمنٹ کر رہے ہیں. وہ خدا کی کائنات میں خدا کے انتہائی وفادار اور فرما بردار کارندے ہیں. یعنی فرما بردار کے بارے میں تو ہم نے پڑھا ہی، اس کے ساتھ یہ کہ وہ انتہائی وفادار بھی ہیں. اس کے برعکس آپ دیکھیں کہ دنیا میں انسان اپنے کاموں کو کرنے اور کرانے کے لیے مختلف چیزوں سے کام لیتا ہے. مثلا انسان انسانوں سے بھی کام لیتا ہے، جانوروں سے بھی کام لیتا ہے، اسی طرح دیگر بے جان مخلوق سے بھی کام لیتا ہے، مشینوں سے اب کام لیتا ہے انسان. لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ انسان کے آگے جتنی بھی چیزیں مسخر ہیں، ایک تو یہ کہ وہ اللہ کے اذن سے ہیں، دوسرے یہ کہ وہ مکمل طور پر انسان کی تابعدار نہیں ہیں. دنیا میں مینجمنٹ سائنس ایک باقاعدہ مضمون کی حیثیت سے پڑھائی جاتی ہے، اور سالہا سال لوگ اس کی تعلیم و تدریس کا کام کرتے ہیں، اور اس میں باقاعدہ ایکسپیرینس حاصل کرتے ہیں، مختلف جگہوں پہ کام کرتے ہیں، اور پھر ڈگریز لینے کے بعد بھی کام کے دوران آن جاب بہت سی ٹریننگ ہوتی رہتی ہیں، اور اس میں نئی نئی تھیریز بھی آتی رہتی ہیں. اور ایک طرح سے پوری دنیا میں ایک غلغلہ ہے اس بات کا کہ کس طرح مختلف اداروں کے اور مختلف کمپنیوں کے اور فیکٹریوں کے انتظام کو بہتر بنایا جائے، اور اس میں مسلسل ریسرچ ہو رہی ہے اور کوششیں ہو رہی ہیں. لیکن اس کے باوجود سبھی جانتے ہیں، جو لوگ براہ راست اس فیلڈ سے تعلق رکھتے ہیں اور جو نہیں بھی، وہ سب جانتے ہیں کہ ہر مینجمنٹ کے اندر کیسی کیسی خرابیاں ہیں، کیسی کیسی کمیاں، کتنے فلاز ہیں.
تو یہ بات ظاہر کرتی ہے کہ انسان کا قائم کردہ نظام یا انتظام جو ہے وہ کسی بھی طور پر کامل اور مکمل نہیں ہو سکتا، اس میں جتنی بھی کوشش کی جائے کہیں نہ کہیں کمی رہ جاتی. مثلا اگر آپ ایک انسان کو پوری طرح ٹرین کر دیں، بہت سا ایکسپیرینس اس کو حاصل ہو جائے، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سی کمپنیاں اپنے کام کرنے والوں کو بڑی بڑی تنخواہوں پر اور بہت بڑے رقمیں خرچ کر کے ان کو نئے نئے کورسز کراتی رہتی ہیں، لیکن اس کے باوجود بعض اوقات ایک شخص اتنا ایکسپیرینس گین کر لیتا ہے اور وہ جاب چھوڑ کر چلا جاتا ہے، کام چھوڑ جاتا ہے، کہیں اور جا کے کرنے لگتا ہے، وفاداری کا ثبوت نہیں دیتا. اسی طرح بعض اوقات وہ بیمار پڑ جاتا ہے، بعض اوقات زندگی ختم ہو جاتی ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کا قائم کردہ یہ نظام جو ہے اور یہ انتظام جو ہے وہ اتنا پرفیکٹ ہے کہ اس میں کہیں کسی قسم کی کوئی بھی خرابی نہیں ہوتی. اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ سورج ہمیشہ اپنے وقت پر ہی طلوع ہوتا ہے، اور اسی طرح باقی چیزیں بھی اپنے اپنے حدود کے اندر رہ کر کام کر رہی ہیں. اسی طرح انسان آپ دیکھیں کہ مختلف مشینوں سے کام لیتا ہے، مشین جتنی بھی پرفیکٹ ہو، آپ جتنی چاہیں قیمت دے کر کوئی بہترین سے بہترین مشین خرید لیں کسی بھی کام کو کرنے کے لیے، مثلا کمپیوٹر ہی کی مثال لیں، آپ جتنے بھی مہنگے سے مہنگا کمپیوٹر خرید لیں، لیکن بہرحال وہ مشین مشین ہے، اور بعض اوقات اس میں اچانک ایسی خرابیاں واقع ہو جاتی ہیں کہ سبھی اس کو مانتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہاں ہم اس پہ ڈپینڈ نہیں کر سکتے، یہ مشین ہے. اور بعض اوقات روٹ کاز بھی نہیں پتا ہوتی، کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں کہ کیا وجہ ہے، کیوں خرابی ہوئی ہے. بہت سی گارنٹیز کے باوجود آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ کتنی فرسٹریشن کا شکار ہوتے ہیں جب ان کی بنائی ہوئی مشینیں خود انہیں کو دھوکہ دے جاتی ہیں. لیکن اس کے برعکس اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا جو نظام ہے وہ بہت ہی پرفیکٹ ہے، اور ستارے، سیارے، زمین، بارش، موسم، یہ تمام چیزیں بہترین طریقے سے کام کر رہی ہیں. یہ لکھتے ہیں کہ انسان فرشتوں کو نہیں دیکھتا مگر فرشتے انسانوں کو دیکھتے ہیں، فرشتے انسانوں کو دیکھتے ہیں، وہ خدا کی طرف سے انسان کی نگرانی کرتے رہتے ہیں. قرآن مجید میں بھی اس کے بارے میں وضاحت آتی ہے کہ لہو مؤقبات من بین یدیہ ومن خلفہ یحفظونہ بامرہ. لہو مؤقبات، اس کے پیچھے آنے والے ہیں، یعنی مؤقبات اس کا پیچھا کرنے والے ہیں، من بین یدیہ ومن خلفہ اس کے آگے اور اس کے پیچھے سے، یحفظونہ من امر اللہ، جو اللہ کے حکم سے اس کی حفاظت کرتے ہیں. یعنی محافظ فرشتے انسانوں کی بھی حفاظت کرتے رہتے ہیں، اور فرشتے انسانوں کی موت بھی واقع کرتے ہیں. یہ لکھتے ہیں کہ یہی فرشتے انسان پر موت بھی واقع کرتے ہیں اور اس کی روح کو یہاں سے لے جاتے ہیں، یعنی دنیا سے لے جاتے ہیں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قل یتوفاکم ملک الموت الذی وکل بکم، کہہ دو کہ موت کا فرشتہ جو تم پہ مقرر کیا گیا ہے تمہاری روحیں قبض کر لیتا ہے. اور جب کسی کی موت کا وقت آتا ہے تو وہ ایک لمحے کی بھی دیر نہیں لگاتے، لا یستقدمون ساعۃ ولا یستأخرون، نہ لمحہ آگے کرتے ہیں نہ پیچھے کرتے ہیں، اور کسی قسم کی کوئی کمی بھی نہیں کرتے. جیسے اللہ کا حکم ہو اسی کے مطابق وہ کام کر کے لاتے ہیں، یعنی روح کا نکالنا یا جہاں اس کو پہنچانا ہے وہاں تک. اور پھر یہ لکھتے ہیں کہ فرشتے موجودہ دنیا کا انتظام بھی کرتے ہیں، اور فرشتے ہی آخرت میں جنت اور دوزخ کا انتظام بھی کرنے والے ہیں. اور جہاں تک جنت اور دوزخ کے انتظام کی بات ہے تو آپ کو معلوم ہے کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ جہنم جو ہے وہ انسان کے سامنے قیامت کے دن لے آئی جائے گی، اور اس حال میں کہ اس دن اس کی 70,000 لگامیں ہوگی، یعنی جہنم کی 70,000 لگامیں ہوگی، اور ہر لگام کو 70,000 فرشتے کھینچ رہے ہوں گے. یہ صحیح مسلم کی روایت ہے. اور پھر جہنم کے اوپر ایک بڑا فرشتہ جس کو مالک کہا جاتا ہے، وہ داروغی کی حیثیت میں مقرر ہے، اور جہنمی اس سے کبھی کبھی بات بھی کریں گے اور اس سے ریکویسٹ کریں گے کہ اپنے رب سے فریاد کرو کہ وہ ہمیں یہاں سے نکال دے. بہرحال فرشتے بہت بڑی مخلوق ہیں جن کی پوری تعداد تو صرف اللہ تعالیٰ ہی کو معلوم ہے. یہاں تک کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ بیت المعمور میں جو ساتویں آسمان پر ہے ہر روز 70,000 فرشتے داخل ہوتے ہیں، اور پھر وہ دوبارہ کبھی اس میں داخل نہیں ہوتے. یہ صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے. تو اس سے پتہ چلتا ہے، نہیں بیت المعمور آپ میں سے بہت سے لوگوں کو معلوم ہی ہوگا کہ جو
خانہ کعبہ کے اوپر ساتویں آسمان پر ہے اور اس میں فرشتے عبادت کرتے ہیں اور طواف کرتے ہیں، جو فرشتہ ایک دفعہ کر لیتا ہے دوبارہ اس کی باری نہیں آتی۔ اسی طرح ایک اور حدیث سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ آسمان چرچرا رہا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آسمان چرچرا رہا ہے اور حق یہ ہے کہ وہ چرچرائے، کیونکہ آسمان پر چار انگلیاں برابر بھی جگہ ایسی نہیں کہ جس پر کوئی فرشتہ سجدے یا رکوع میں نہ پڑا ہوا ہو۔ تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ فرشتوں کی تعداد کتنی ہے اور کتنی سنجیدگی کے ساتھ وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول ہیں، اور آسمان جو ہے بذات خود ان کی جو وسعت ہے اس کا بھی اندازہ نہیں ہم کر سکتے۔ تو کہاں یہ کہ وہاں پر پائے جانے والے فرشتے، اور پھر یہ ہے کہ ان کے جو سائزز ہیں وہ بھی فرق ہیں، اور یہ بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ فرشتوں کے پر ہیں، اور بعض فرشتے جو ہیں وہ ان کے دو پر ہیں، بعض کے اس سے زیادہ، حتیٰ کہ حدیث میں آتا ہے کہ 600 پر بھی ہیں، جیسے جبریل علیہ السلام ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کی جو ڈسکرپشن بتائی ہے وہ یہ کہ جب جبریل علیہ السلام آپ کو صحیح حالت میں نظر آئے تو پورے افق کو انہوں نے ڈھانپا ہوا تھا اور ان کے 600 پر تھے۔ اب دیکھیں کہ ہمارا جو ایک جہاز گزرتا ہے اس کے دو پر ہوتے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں بہت بڑی چیز اور بہت ہیوج چیز ہے جو اوپر سے جا رہی ہے، حالانکہ اللہ کی مخلوق جو ہے وہ اس سے کہیں بڑی اور کہیں بلند ہے، جس کا ہم اندازہ بھی نہیں کر سکتے۔ اور اسی طرح یہ ہے کہ آخرت میں سور پھونکنے کے کام پر بھی ایک اور بڑے فرشتے کو مقرر کیا گیا ہے، اور ہوا اور بارشوں کا انتظام بھی فرشتے کرتے ہیں، میکائیل علیہ السلام کا نام آتا ہے اس سلسلے میں۔ پھر یہ لکھتا ہے کہ فرشتوں کے معاملے کو ایک بڑے کارخانے کی مثال سے سمجھا جا سکتا ہے۔ کسی بڑے کارخانے میں ایک طرف بہت سی بڑی بڑی اور پیچیدہ مشینیں ہوتی ہیں، انہی مشینوں سے وہ پیداوار نکلتی ہے جس کے لیے کارخانہ قائم کیا گیا ہے، مگر یہ مشینیں اپنے آپ نہیں چلتی، ان کو چلانے کے لیے بہت سے انسانی کارکن درکار ہوتے ہیں۔ چنانچہ ہر کارخانے میں بڑی تعداد میں انسانی کارکن سرگرم رہتے ہیں تاکہ وہ کارخانے کو اس کے مطلوب انداز پر چلاتے رہیں۔ اسی طرح کائنات کے عظیم کارخانے میں بے شمار فرشتے اس کو چلانے کے لیے مامور ہیں۔ مامور کا مطلب یہ کہ ان کو حکم دیا گیا کہ وہ ایسا کریں، یعنی مقرر ہیں۔ دونوں کارخانوں میں صرف یہ فرق ہے کہ عام کارخانوں کے انسان کارکن دکھائی دیتے ہیں، یا یہ کہ عام کارخانوں کے انسانی کارکن دکھائی دیتے ہیں، جبکہ کائناتی کارخانے میں کام کرنے والے فرشتے ظاہری آنکھوں سے دکھائی نہیں دیتے۔ بس اتنا سا فرق ہے۔ تو انہوں نے بہت اچھی ایگزامپل کے ساتھ یہ بات سمجھا دی ہے کہ جیسے انسان فیکٹریوں میں کام کرتے ہیں، اسی طرح فرشتے بھی اس کائنات میں مختلف انتظامات پر مقرر ہیں اور وہ کام کرتے چلے جا رہے ہیں جو بھی اللہ تعالیٰ نے ان کے ذمے لگائے ہیں۔ اور فرشتوں پر ایمان لانا بے حد ضروری ہے، اگر کوئی بھی شخص فرشتوں پر ایمان نہیں رکھتا تو اس کا ایمان خطرے میں ہے، بھلے وہ اللہ تعالیٰ کو مانے یا اس کی کتابوں کو یا اس کے رسولوں کو یا آخرت کے دن کو یا تقدیر کو، لیکن اگر وہ فرشتوں پر ایمان نہیں رکھتا یا فرشتوں کا انکار کرتا ہے تو اس کا ایمان بھی خطرے میں ہے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی سوال آپ کے ذہن میں ہو یا کوئی اور بات آپ پوچھنا چاہیں تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ جی سادہ، کسی نے کہا کہ میرے 7 سال کا بیٹا اس نے سے فرشتوں کے بارے میں پوچھے۔ اچھا، تو میں نے اسے کہا کہ میں تمہیں اسکول کے بعد بتاؤں گی، تو الحمدللہ آج کے ٹاپک میں اتنی اچھی طرح سے وضاحت ہوگی تو آپ اپنے بچے کو بہت صحیح طرح ایکسپلین کر سکیں گی۔ الحمدللہ، اور یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو ہم میں سے ہر والدین کا فرض بنتا ہے کہ وہ اپنے بچوں کے ساتھ شیئر کرے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بچوں کے اندر قدرتی طور پر ایک شوق ہوتا ہے جنوں کے بارے میں جاننے کا، فینٹیسی ورلڈ کا، پریوں کی کہانیاں، اور وہ ہمیشہ اپنے امیجنیشن میں بیونڈ دس ورلڈ جانا چاہتے ہیں، اس ظاہری دنیا کے پیچھے جھانک کے دیکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ ان کی فطرت میں ہے اور ان کو یہ معلوم ہونا چاہیے۔ لیکن عموماً ہم اس معاملے میں ان کے ایسے سوالوں پر جو معصوم بھی ہوتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ بعض اوقات ناسمجھی پہ مبنی ہوتے ہیں، ان کو ڈانٹ ڈپٹ کے چپ کرا دیتے ہیں، اور اس ڈانٹ ڈپٹ میں ایک وجہ اپنی جہالت ہوتی ہے، کیونکہ ہمیں خود پتہ نہیں ہوتا، اس لیے ہم دوسروں کو پتہ کرنے کا موقع بھی نہیں دیتے اور خود سیکھنے کی تکلیف بھی گوارا نہیں کرتے۔ استاذہ، یہ آسیہ نے پوچھا ہے کہ میری 8 سال کی بیٹی، مجھے اس نے پوچھا ہے کہ
کرامن کاتبین ہمارے اعمال کیسے لکھتے ہیں، تو اس کو کیسے اس کو واضح کروں؟ اس کو یہ بتائیں کہ جیسے تم اپنی کاپی پر بیٹھ کے لکھتی ہو، تو اسی طرح کرامن کاتبین کے بھی اپنے رجسٹرز ہیں اور ان کے بھی اپنا ایک طریقہ ہے. استاد، جیسے ریکارڈنگ کی بھی اگزامپل دی جا سکتی نا؟ جی کہ جیسے ہم دنیا میں ہر چیز ریکارڈ کر سکتے ہیں، اسی طرح فرشتے بھی ریکارڈ کر رہے ہیں. بالکل. استاد، یہ انہوں نے پوچھا کہ کیا یہ سچ ہے کہ جہاں گندگی ہوتی ہے وہاں فرشتے نہیں آتے؟ جی ہاں، کچھ جگہ ایسی ہے کہ جہاں سے فرشتے جو ہیں وہ چلے جاتے ہیں. ایسا گھر جہاں پر تصویریں ہوں سامنے اور جہاں کتا ہو، اور اسی طرح اگر جیسے انسان اگر برہنا ہو تو وہاں بھی فرشتے نہیں آتے. اور سر، انہوں نے پوچھا کہ کچھ لوگ بچوں کے نام پہ فرشتوں کے رکھتے ہیں، تو کیا یہ صحیح ہے؟ جی ہاں، بعض لوگ فرشتوں کے ناموں پہ بچوں کے نام رکھ لیتے ہیں، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. مشہور قاری جبرین بھی ہیں اور اسی طرح اور نام بھی رکھ سکتے ہیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ انسانوں کے نام ہی ہو اور اسرافیل اور اسرائیل نہ رکھیں. انہوں نے پوچھا کیا فرشتوں کے ایمان اور تقویٰ کا لیول بھی فلکچویٹ ہوتا ہے انسانوں کی طرح؟ نہیں، ان کے ساتھ ایسا نہیں ہوتا، کیونکہ وہ ایک ہی چیز پر پروگرام ہے اور وہ اللہ کی عبادت اور اطاعت ہے. یہ انہوں نے پوچھا کہ از اٹ ٹرو دیٹ فرشتے اللہ کے اذن سے انسانی شکل میں یا کسی جانور کی شکل میں بھی آ سکتے ہیں؟ جی ہاں، بالکل آ سکتے ہیں. میں نے اس سوال کا جواب ابھی دیا ہے کہ بسا اوقات فرشتے انسانی شکل میں بھی آتے ہیں. جیسے جبریل علیہ السلام صحابہ کرام کو دین سکھانے کے لیے آئے تھے، جو حدیث جبریل مشہور ہے. سر، یہ ایک دو کمنٹ اسٹوڈنٹ سے کیا کہ اگر ہم اس چیز پر پوری طرح یقین کر لیں کہ کوئی ہمیں دیکھ رہا ہے، تو ہمارے عمل انشاءاللہ اور بہتر ہو جائیں گے. بالکل، یعنی ہمیں یہ احساس رہنا چاہیے کہ ہم کسی بھی وقت تنہا نہیں ہوتے، ہمارے دائیں اور بائیں فرشتے موجود ہو، یعنی کرامن کاتبین، اور وہ ہمیں صرف اس حالت میں چھوڑتے ہیں جب ہمارے جسم پہ لباس نہیں ہوتا، لیکن وہ اپنی ڈیوٹی سے غافل نہیں ہوتے، اور حفاظت والے فرشتے جو ہیں وہ اس وقت دور چلے جاتے ہیں. کافی سارے سوال ہیں تصویروں کے بارے میں، تو میرے خیال میں اگر یہ لوگ لیکچر سن لیں اسلام اور فوٹوگراف، تو اس میں انشاءاللہ تعالی سارے آپ کو کانسیپٹ کلیئر ہو جائیں گے. جی انشاءاللہ تعالی. اور آخری بات یہ کرنا چاہوں گی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ وَمَن يَكْفُرْ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا. جو اللہ، اس کے فرشتوں، اس کی کتابوں، اس کے رسولوں اور آخرت کے دن کا انکار کرے وہ بہت دور بھٹک گیا. تو اس سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ فرشتوں پر ایمان ہدایت کا ایک حصہ ہے اور ان کا انکار نہیں کرنا چاہیے، اور اس معاملے میں ہمارا یقین اور ایمان یہ ہونا چاہیے کہ فرشتے اللہ تعالیٰ کی ایک مخلوق ہیں جو نور سے بنی ہوئی ہیں، ان کے ذمے متعدد کام ہیں، اور جس طرح اللہ نے ہم سے چاہا ہے ہم ان پر ویسا ہی ایمان رکھتے ہیں. جی استاد، بہت اچھے اچھے کمنٹس لکھے اسٹوڈینٹس نے. ان لکھا ہے کہ مین ہیز میڈ جسٹ اے پلین وتھ ٹو ونگز اینڈ مین ہز اچیومنٹس آر گریٹ. Allah's creation of angels with 2, 4 to 600 wings travel like the speed of light. Human mind cannot match them. پھر انہوں نے لکھا ہے کہ فرشتے ہر وقت اللہ کی اطاعت میں رہتے ہیں، اور ہم انسان اس کے برعکس اس کی اطاعت سے نہ صرف منہ موڑتے ہیں بلکہ آسانی سے جان چھڑا لیتے ہیں. ماشاء اللہ، دونوں ہی کمنٹ بہت اچھے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کی سمجھ میں اور زیادہ برکت دے. کوئی اور کمنٹ؟ جی استاذ، انہوں نے لکھا کہ آئی یوز ٹو تھنک کہ جنات اینڈ شیاطین آر ایوری ویئر ان آر ہاؤس، بٹ ناؤ آئی ایم ویری ہیپی ٹو نو دیٹ فرشتے آر دیئر ٹو. الحمدللہ، اصل میں ہمارے ہاں جنوں اور شیطانوں کی باتیں ایسی کی جاتی ہیں کہ وہ پھر زیادہ ہمارے ذہن پر کھائے رہتے ہیں. استاذ، یہ ایک بہت اچھا کمنٹ لکھا کہ The amal of angels show focus to know your role and work hard to fulfill without getting distracted. Very good. اور اس میں ہمارے لیے بہت بڑا سبق ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے بھی دل میں جو کام لگائے ہیں اور ہمیں جس کام کے لیے پیدا کیا ہے، ہم بھی اس کام کو پوری طرح سے انجام دیں اور پوری طرح فوکس رہا کریں. اور پھر انہوں نے لکھا کہ اگرچہ فرشتوں کے پاس بہت زیادہ طاقت ہوتی ہے، مگر پھر بھی وہ اللہ تعالیٰ کتنے زیادہ فرمانبردار ہیں. ویری گڈ، ماشاء اللہ، یہ بھی بہت اچھی بات ہوتی ہے. انہوں نے
और इन्हें लिखा है कि मैं अपने बेटे को फरिश्तों के बारे में बता रही थी तो उन्होंने कहा कि हमें कैसे पता चलेगा कि पहला फरिश्ता और सबसे बड़ा उसमें से कौन सा। सबसे बड़े फरिश्ते तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ही है, लेकिन ये बात कहीं से पता नहीं चलती कि उस सबसे पहले किस फरिश्ते को बनाया जाए। और सर ये एक और अच्छा कमेंट लिखा है, लिखा कि कल मैं घर में अकेली थी, अकेले होने के बावजूद मुझे ऐसा लग रहा था कि फरिश्ते मुझे देख रहे हैं और मैं अकेली नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह, ये तो बहुत ही अच्छी फीलिंग है, गुड। और इन्होंने लिखा अनीस के, वी गिव आवर किड्स सो मेनी कॉन्सेप्ट ऑफ मॉडर्न वर्ल्ड, इट्स गुड टू ऑलवेज मेक देम अवेयर दैट एंजल्स आर राइटिंग वट एवर वी डू एंड दे आर ओबीडियंट क्रिएशन ऑफ अल्लाह। बिल्कुल सर, जब हम तफसीर सुन रहे थे ना तो उसमें आपने बताया था कि एक दिन आपके बेटे ने कुछ लिख के उसने फाड़ दिया, तो आपने से पूछा कि क्या फाड़ा ना, तो उसने कहा कि ऐसे ही था बस मैंने फाड़ दिया। तो आपने कहा कि मैंने उससे कहा कि तुमने जो भी लिखा था अल्लाह ताला ने देख लिया और फरिश्तों ने लिख लिया, और आपने कहा कि ये कह के मैं आ गई। तो मेरा मकसद उसको ये बात कहने का ये था कि बच्चों को सिर्फ ये कॉन्सेप्ट दे दें कि अल्लाह ताला हर वक्त देख रहा है और फरिश्ते जो कुछ भी हम करते हैं वो लिख रहे हैं। बिल्कुल, तो मुझे चीज बहुत ज्यादा अच्छी लगी थी कि माशाल्लाह आपने कितने अच्छे तरीके से उसकी इस्लाह भी की और साथ इसके दिल में अल्लाह का डर भी डाल दिया और ये चीज भी डाल दी कि फरिश्ते हर अमल लिख रहे हैं ना। बिल्कुल, क्योंकि हम बच्चों के साथ कहाँ तक जा सकते हैं ना, उनको देख सकते हैं। बिल्कुल सर, अपनी जिंदगी का क्या एतबार है कि हम जिंदा रहेंगे और अपने बच्चों की निगरानी करते रहेंगे, तो अल्लाह ताला ने जो हकीकी निगरान बनाए हैं उन्हीं की निगरानी का एहसास रहना चाहिए, जो हम हरेक की निगरानी कर रहे हैं, हमारी भी कर रहे हैं और हमारे बच्चों की भी कर रहे हैं। बिल्कुल, और अगर इस निगरानी का एहसास रहे तो फिर इंसान जो भी करे तो समझ के करे। फिर एक और स्टूडेंट है बुशरा, इन्होंने लिखा है कि आई हैव लर्न दैट देयर अनकंडीशनल ओबीडियंस एंड फ्लॉलेस मैनेजमेंट। बहुत अच्छे अल्फाज का इंतखाब किया है इन्होंने, ये दो चीजें अगर हम भी अपने लिए बतौर उसूल रख लें, क्योंकि हम अल्हम्दुलिल्लाह ये तो कोशिश करते हैं कि हर हाल में अल्लाह की इताअत करनी है और अपनी हैसियत के मुताबिक कुछ न कुछ करते रहते हैं, लेकिन उमूमी तौर पर जो मुसलमानों का हाल है वो हर जगह की मिसमैनेजमेंट का है, खा वो घरेलू सतह पर है, खा वो किचन के अंदर है, या वो कुछ अपने डेस्क के ऊपर है, या कंप्यूटर के अंदर फाइल्स में है, या किसी भी जगह पर। तो इस मिसमैनेजमेंट की वजह से हमारा बहुत सा वक्त जाया हो जाता है। बहुत सी खवातीन को मैंने देखा है, क्योंकि खवातीन के साथ अक्सर घूमने का मसला लगा रहता है कि वो ज्यादातर वक्त अपनी चीजें ढूंढने में गुजार देती हैं, और अगर मैनेजमेंट अच्छी हो तो आप अपनी हर चीज अपनी जगह पर रखें तो आप देखेंगे कि जिंदगी बहुत आसान हो जाएगी और बहुत सा वक्त बच जाएगा। जैसे आपको पता है कि सुबह सूरज निकलेगा, आपको पता है कि सूरज गुरूब होगा और उसमें कोई शक नहीं, तो इसी तरह अगर भी मसला अगर अपना कलम है या जरूरत की चीजें हैं तो जहां से ली है उसे कैंची है, नेल कटर है, सुई है, छोटी छोटी चीजें जो रोजमर्रा की जरूरत की होती है, अक्सर लोग उठाते कहीं से रख कहीं छोड़ते फिर दोबारा हर जगह घूमते रहते हैं उनको ढूंढने के लिए, तो उससे बहुत सा नुकसान होता है। यानी कि हमारी कंडीशन एक अनप्रिडिक्टेबल रहती है कि पता नहीं अब आगे क्या होगा और पता नहीं कैसे चलेगा काम। अगर हम हर चीज अपनी अपने ठिकाने रखें तो उसमें बहुत सा फायदा होगा और आपको यकीन होगा कि हाँ ये चीज मुझे यहाँ से मिल जाएगी, तो आपके काम में एफिशिएंसी भी होगी और चुस्ती भी आएगी और वो फ्रस्ट्रेशन नहीं होगी। इस तरह से ये कह रही है, पूछ रही है कि जब हम खाली घर में दाखिल होते हैं तो फिर हम फरिश्तों को सलाम करते हैं। जी हाँ, फरिश्तों को सलाम करते हैं और उसमें दुआ सिखाई गई है ना, अस्सलाम वालेकुम अला इबादिल्लाह सालिहीन। अगर आप खाली घर में दाखिल हो तो उस वक्त ये दुआ करें, अस्सलाम वालेकुम अला इबादिल्लाह सालिहीन, तहियात में आता है सबको आती है दुआ, क्योंकि उस वक्त इंसान पर अपने आप ही को सलाम करे और इबादिल्लाह सालिहीन से मुराद यहाँ पर अल्लाह के फरिश्ते ही होंगे, क्योंकि जब कोई इंसान नहीं है तो फिर जाहिर है कि वो फरिश्ते ही सुन रहे होते हैं हमारी बातें। खाला आज के लिए इतना ही काफी है, कि मैं इजाजत चाहती हूँ, जज़ाकुम अल्लाह खैरन, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह हमें सही रास्ते की हिदायत अता फरमाए और हमारे अंदर बाहर को अपनी मर्जी का कर दे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।